بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج میں آپ لوگ کو بتاؤں گا کہ اے فائنینس میں یہ پینڈنگ کا سٹیٹس کیوں آ رہا ہے۔ جب آپ اپنے رجسٹریشن کمپلیٹ کر لیتے ہیں تو آپ رجسٹریشن کے بعد آپ سب کے فارم میں آ رہا ہے پینڈنگ، تو اس کی میں آج آپ لوگ کمپلیٹ ڈیٹیل بتاؤں گا کہ یہ کیوں آ رہا ہے، کس لیے آ رہا ہے، اور یہ اور آپ لوگ کی ڈیٹ کیوں نہیں شو ہو رہی۔ تو یہ کمپلیٹ ڈیٹیل میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا، تو یہ میسیج آپ لوگ میرا لازمی سنیں۔ صاحب، سب سے پہلے تو یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ اس لیے شور ہے کیونکہ ابھی تک آپ لوگ کی رجسٹریشن کی لاسٹ ڈیٹ نہیں آئی، یہ آپ لوگ کی 10 دن تک اناؤنسڈ ہو جائے گی، اور آپ لوگ یہ ڈیلی چیک کریں، 1 یا 2 ویک کے اندر آپ لوگ کی ڈیٹ آ جائے گی ویب سائٹ پر۔ آپ نے سب سے پہلے جانا ہے ویب سائٹ پر، وہاں پہ CNAC اپنا انٹر کرنا ہے، کیپچا انٹر کرنا ہے، پھر آپ لوگ کو شو ہو جائے گی، کیونکہ ابھی تک آپ لوگ کی رجسٹریشن اپروو نہیں ہوئی۔ کیونکہ کچھ کینڈیڈیٹس ہوتی ہیں جو کہ مسٹیک کر لیتی ہیں، ان کی رجسٹریشن کے وقت اپلیکیشن اپروو نہیں ہوتی۔ تو ڈسکرپشن میں لنک ہے، وہ ویڈیو آپ لوگ لازمی واچ کریں تاکہ آپ لوگ کو پتہ چل سکے کہ رجسٹریشن کیسے کرنی ہے۔ تو یہ ایشو ہوتا ہے، باقی اس میں کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے، 10 دن تک آپ لوگ کی ڈیٹ آ جائے گی۔ اور اگر آپ لوگ کا کوئی بھی کوسچن ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک سبسکرائب لازمی کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، لائک اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل فار مور ویڈیوز۔ اللہ حافظ۔